इन कशीदा हालात में दो नंबर्स का जिक्र हो रहा है। पहला नंबर है 52 और दूसरा नंबर है 290। अमरीकी सदर ने ईरान को धमकी देते हुए कहा था कि अमरीका ईरान के 52 मकामात को निशाना बनाएगा। अमरीकी सदर की इस धमकी के जवाब में ईरानी सदर ने उन्हें 290 का नंबर याद दिलाया। ईरानी सदर ने ट्वीट किया कि जो 52 के नंबर का हवाला दे रहे हैं उन्हें 290 का नंबर भी याद रखना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि ईरानी कौम को कभी धमकी मत देना। ये 52 और 290 की कहानी बहुत दिलचस्प है। इसमें अमेरिका और ईरान की तारीख छुपी हुई है। पहले आपको 52 के नंबर की हकीकत बताते हैं। 1953 में ईरान के मुंतखब वजीर आज़म मोहम्मद मुसद्दिक ने जब ईरान की तेल की सनत को नेशनलाइज करने की कोशिश की तो उस वक्त अमरीकी खुफिया एजेंसियों ने साजिश करके मोहम्मद मुसद्दिक की हुकूमत को ख़त्म करने में अहम किरदार अदा किया। बाद में CIA ने इस बात का एतराफ़ भी किया। उसके बाद ईरानी शाह रज़ा शाह पहलवी ने तमाम इख्तियारात अपने हाथ में ले लिए। ये वो वक्त था जब अमरीका और ईरान के ताल्लुकात मिसाली हो गए। 1953 से 1979 तक ईरान को अमरीका की कॉलोनी कहा जाता था। उस वक्त से ईरानियों में अमरीका के खिलाफ यह गुस्सा पैदा हुआ कि अमरीका ने ईरान में एक जमहूरी हुकूमत का तख्ता उलटकर एक डिक्टेटर को नाफिज कर दिया और उसे सपोर्ट करता है। ईरानी शहरी शाह के खिलाफ हो गए क्योंकि शाह के दौर में ईरान में इजहार राय की आज़ादी छीन ली गई थी। शाह के आमराना रवैये के खिलाफ पुरतशद्दुद एहतजाज के बाद मार्शल लॉ लगा दिया गया, मगर सूरत हाल काबू में नहीं आई। 1978 तक जब मईशत मुकम्मल नाकाम हुई, लोग एहतजाज के लिए सड़कों पर निकल आए। शाह को शदीद एहतजाज का सामना करना पड़ा। इमाम खुमैनी इस अरसे में अवाम में तब्दीली और इनकलाब के जज्बात उभारने में कामयाब हो गए। वो सालों से जिला वतन थे, मगर जिला वतनी में अपनी मुहिम भी उन्होंने जारी रखी। उस वक्त एहतजाज करने वालों ने हालात खुद बताए, मगर इस सब के बाद भी अमरीका शाह को सपोर्ट करता रहा। शाह ने ईरान को अमरीकी हथियार दरामद करने वाला सबसे बड़ा मुल्क बना दिया था। हालांकि मईशत और अवाम के हालात बहुत बुरे थे और तेहरान में अमरीकी सिफारत खाना दुनिया में अमरीका का सबसे बड़ा सिफारत खाना बन गया, जहां 2000 लोग काम करते थे। इस सब की वजह से ईरानी अवाम का गुस्सा बढ़ता चला गया। 8 सितंबर 1978 को रज़ा शाह पहलवी के खिलाफ मुजाहिरों में सैकड़ों ईरानी मारे गए। ये सब इनकलाब का माहौल बनाने के लिए काफ़ी था। उस वक्त खुद अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के अहलकार कहते हैं कि अमरीका से गलती यह हुई कि हमने शाह को ही ईरानी समझ लिया था, शाह को ही ईरान समझ लिया था और ये भूल गए थे कि अमरीका एक मुल्क है जिसकी अपनी एक सियासत है। 16 जनवरी 1979 को रज़ा शाह पहलवी इनकलाब ईरान के नतीजे में ईरान से भागने पर मजबूर हो गए और उसके बाद 1 फरवरी 1979 को इमाम खुमैनी 14 साल की सियासी जिलावतनी ख़त्म करके ईरान वापस आ गए। ईरान में तब्दीली आ गई। इसके बाद सड़कों पर हथियारों के साथ खुमैनी इनकलाब के हामी कंट्रोल बढ़ाते गए। फरवरी 1979 में अमरीकी सिफारत खाने पर हमला हुआ, मगर नुकसान नहीं हुआ। मुसल्लह ईरानी नौजवान सड़कों पर आ गए। उन्होंने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि वो अमरीका के खिलाफ नहीं है, अमरीकी पॉलिसियों के खिलाफ है। इमाम खुमैनी की जानिब से इक़्तिदार संभालने के बाद अमरीका ने कोशिश की कि ईरान के साथ उसके ताल्लुकात बहाल रहें। मुसद्दिक को हटाने के बाद अमरीका और ईरान के ताल्लुकात में दूसरा मोड़ इनकलाब के बाद आया, जब 4 नवंबर 1979 को ईरान के इनकलाबी नौजवानों ने तेहरान में अमरीकी सिफारत खाने पर हमला कर दिया, क्योंकि इस सारे अरसे में इमाम खुमैनी ने अमरीका मुखालिफ जज्बात को भड़कने दिया और वो भड़कते चले गए। और फिर जब सिफारत खाने पर हमला हुआ तो मुतालबा था कि शाह को ईरान के हवाले किया जाए, क्योंकि तालिब इल्मों को लगता था कि 1953 की तरह अमरीका दोबारा शाह को मुसल्लत करके इनकलाब ख़त्म कर देगा। अमरीकी सिफारत खानों पर हमला करने वालों में एक तालिब इल्म इब्राहिम भी था और उसने सालों बाद अमरीकी सिफारत खाने पर हमले की खुद वजह भी बताई। इन नौजवानों ने 52 अमरीकी सिफारतकारों को 444 दिनों तक यरगमाल बनाए रखा। इस दौरान अमरीका ने अपने सिफारती अमले को छुड़ाने के लिए ऑपरेशन भी किया, मगर ऑपरेशन नाकाम हुआ। यह मामला अमरीकी अवाम के लिए इतना संगीन था कि अमरीकी सदर जिमी कार्टर 1980 का इलेक्शन हार गए और रेगन अमरीकी सदर बन गए। उन 444 दिनों तक पूरी दुनिया की नजरें ईरान पर जमी रहीं। दूसरी जंग अजीम के बाद किसी भी वाक़े को इतनी कवरेज नहीं मिली जितनी इस वाक़े को मिली। बाद में ईरान ने उन सिफारतकारों को रिहा किया। इस वाक़े के बाद दोनों मुल्कों के दरमियान सिफारती ताल्लुकात बहुत कशीदा रहे, ख़राब होते रहे। यरगमालियों की तादाद 52 थी, इसलिए अमरीकी सदर ने 52 के नंबर का हवाला दिया। अब आपको बताते हैं कि 290 के नंबर की हकीकत क्या है। 80 की दहाई में जब ईरान और इराक के दरमियान जंग छिड़ी तो उस जंग में स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ। दुनिया को तेल सप्लाई मुतासिर हो गई और अमेरिका जो तेल का सबसे बड़ा बेनिफिशरी था, उसे तेल की सप्लाई को हर सूरत में बहाल रखना था। साथ ही उसने ईरान की किसी जारहियत के पेश नज़र एक स्ट्रेटजिक पोजीशन भी लेनी थी। इस दौरान स्पीड बोट्स में बैठे ईरान के इनकलाबी गार्ड खलीज फारस यानी पर्शियन गल्फ पर मुसलसल गश्त में मसरूफ थे।
اس لیے امریکہ نے اپنے 3 بحری جہاز اسٹریٹ آف ہرمز بھیجے، جن میں ایک امریکی نیوی کا سب سے جدید بحری جہاز ونسنس بھی تھا۔ امریکی بحری جہاز ونسنس کا خلیج فارس میں گشت کا طریقہ کار دیگر بحری جہازوں کے مقابلے میں جارحانہ تھا۔ متعدد وارننگز کے باوجود امریکہ کا یہ بحری جہاز جارحانہ طور پر ایران کے اسپیڈ بوٹس میں بیٹھے انقلابی گارڈز کا پیچھا کرتا۔ خود امریکہ کے دوسرے بحری جہاز کے کیپٹنز کا خیال تھا کہ ہم وہاں تیل کی سپلائی کو ایرانی گارڈ سے محفوظ کرنے کے لیے تحفظ دینے آئے ہیں، انہیں غصہ دلانے کے لیے نہیں آئے ہیں۔ مگر ونسنس نامی بحری جہاز جارحانہ ہوتا جا رہا تھا۔ امریکہ کے دوسرے بحری جہاز ونسنس کو خبردار کرتے رہے کہ وہ ایک خطرناک پوزیشن پر کھڑا ہے، لیکن اس کے باوجود امریکہ کا ونسنس نامی بحری جہاز ایران کے اسپیڈ بوٹ سے جھڑپوں میں مصروف رہتا تھا۔ جہاں امریکی بحری جہاز کی جھڑپیں شروع ہو گئی تھیں، وہیں چند کلومیٹر کی دوری پر ایران کا مسافر طیارہ ایئر فلائٹ 655 اپنے بندر عباس ایئرپورٹ پر روانگی کے لیے تیار کھڑا تھا۔ اسی دوران ایران کے 274 مسافر سمیت 16 کرو ممبرز نے اڑان کی تیاری پکڑی اور جہاز دبئی کے لیے روانہ ہوا۔ مگر یہ جہاز جس ہوائی راستے سے دبئی کے لیے روانہ ہو رہا تھا، اس کے قریب اور سمندری پوزیشن پر امریکہ کا بحری جہاز ونسنس موجود تھا۔ جب امریکی بحری جہاز ونسنس کے ریڈار پر ایران کا یہ مسافر ہوائی جہاز نظر آیا تو امریکہ کے بحری جہاز نے اسے خطرناک قرار دے دیا اور کہا کہ یہ ایران کا جنگی جہاز F-14 ہے۔ ونسنس نے ایرانی مسافر طیارے کو ملٹری براڈ کاسٹ کے ذریعے خبردار کرنے کے پیغامات بھی بھیجے، لیکن چونکہ ایران کا یہ جہاز سویلین جہاز تھا، اسے یہ پیغام موصول نہیں ہو سکے۔ اور جیسے ہی ایران کا یہ مسافر ہوائی جہاز اس کے نشانے کے قریب آیا تو امریکہ کے بحری جہاز نے اس پر 2 بڑے حملے کیے اور ایران کا یہ مسافر طیارہ اسی وقت تباہ ہو گیا۔ اور امریکہ کے اس بحری جہاز میں بیٹھے نیوی افسروں نے فتح کے طور پر جشن منایا، لیکن کچھ دیر بعد اسی بحری جہاز میں ایک اعلان ہوا اور سب حیران ہو گئے، اور وہ اعلان یہ تھا کہ اصل میں ایران کا مسافر طیارہ تباہ ہو گیا ہے، جنگی طیارہ نہیں۔ پہلی حیرانی کی بات یہ تھی کہ امریکہ ایک بہترین انٹیلیجنس کے باوجود اتنی بڑی غلطی کیسے کر سکتا ہے، اور دوسری حیرانی کی بات یہ تھی کہ جو غلطی کی گئی تھی وہ ایران کے علاقائی حدود کے اندر کی گئی تھی، نہ کہ باہر۔ اور یہ بات امریکہ کے لیے عالمی سطح پر شرمندگی کا باعث بنی، کیونکہ اس مسافر جہاز میں 290 لوگ موجود تھے اور امریکہ کے اس حملے میں تمام لوگ مارے گئے، سب معصوم تھے، جس میں ایران، متحدہ عرب امارات، پاکستان اور بھارت کے شہری بھی شامل تھے۔ اور 290 لوگ جو اس حادثے میں مارے گئے ان میں 66 صرف بچے تھے۔ واقعے کے فوراً بعد امریکہ نے اس پر صرف اظہار افسوس کیا، تحقیقات کے لیے کمیٹی بنائی، بعد میں ذمہ داری ایران پر ڈال دی کہ اتنے حساس ماحول میں اس کا مسافر طیارہ وارننگ کے باوجود تیزی کے ساتھ اس کے بحری جہاز کی طرف آ رہا تھا، اس لیے اس پر حملہ ہوا۔ اور جب امریکہ کا یہ بحری جہاز ملک واپس پہنچا تو اس کے کیپٹن اور ممبرز کا ہیرو کی طرح استقبال کیا گیا۔ لیکن امریکہ کے لوگوں کو یہ بات نہیں بتائی گئی تھی کہ جب امریکی بحری جہاز نے ایران کے ہوائی جہاز پر حملہ کیا تو اس وقت وہ ایران کی سمندری حدود میں تھا۔ اور پھر 4 سال بعد ایک رپورٹ میں یہ بات سامنے آئی، ساتھ ہی انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن نے بھی اسے امریکہ کی غلطی قرار دیا اور یہ بھی کہا کہ امریکی جنگی جہاز پر ایسا کوئی ساز و سامان موجود نہیں تھا جس سے انہیں سویلین جہاز کی ریڈیو فریکوینسیز موصول ہوئی تھی۔ امریکہ نے کبھی مکمل طور پر اپنی جارحانہ غلطی تسلیم نہیں کی، لیکن عالمی مبصرین نے اسے امریکی جنگی جہاز کے کیپٹن کی جارحانہ غلطی قرار دیا اور کچھ نے امریکہ پر کور اپ کا الزام لگایا، کیونکہ جس بحری جہاز نے ایران کے مسافر طیارے کو مار گرایا تھا اس کے قریب امریکی بحری جہاز کے ممبرز کا موقف تک جاننے کی کوشش نہیں کی گئی، جنہوں نے سالوں بعد امریکہ کے ونسنس نامی بحری جہاز کو جارحانہ قرار دیا تھا۔ ایران نے اس حملے کو امریکہ کی طرف سے ایک سوچا سمجھا حملہ قرار دیا۔ وقت گزرا، ایران اور عراق کے درمیان سیز فائر ہوا۔ 1989 کو ایران نے عالمی عدالت انصاف پر امریکہ کے خلاف کیس دائر کر دیا، کیس چلتا رہا۔ پھر 1994 میں دونوں ملکوں کے فریقین نے عالمی عدالت انصاف کو آگاہ کیا کہ وہ اس معاملے میں مذاکرات پر چلے گئے ہیں، اس لیے کارروائی ختم کی جائے۔ 1996 میں ایران اور امریکہ کے درمیان اس معاملے پر حتمی سیٹلمنٹ ہوئی، جس میں امریکہ نے یہ تسلیم کیا کہ 3 جولائی 1988 کا واقعہ ایک سنگین انسانی سانحہ تھا اور امریکہ انسانی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کرتا ہے۔ سیٹلمنٹ کی بنیاد پر امریکہ ایران کو مقتولین کے لیے $61 ملین کی رقم ادا کرنے کے لیے رضامند ہوا، یعنی ایک مسافر کے لیے $2,13,000، مگر امریکہ نے ایران سے معافی نہیں مانگی اور یہ جو رقم اس کی طرف سے ادا کی گئی اس کے لیے امریکہ نے خود کو پابند قرار دینے کے بجائے اسے ایک احسان کے طور پر پیش کیا۔ یہ تھی 290 کے نمبر کی حقیقت۔ اب دونوں ایک دوسرے پر دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اب سے کچھ دیر پہلے امریکی وزیر خارجہ نے عراقی وزیر اعظم کے دعوے کا جواب دیا۔ عراقی وزیر اعظم نے کہا تھا کہ جنرل قاسم سلیمانی ان سے ملاقات کے لیے آ رہے تھے۔ اس بیان پر امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے رد عمل دیا اور انہوں نے اس بات کا مذاق اڑایا